ڈائیگرام میں ایک چیز نوٹ کیجئے کہ یہ ستون اوپر جاتے ہوئے نہیں دکھائے گئے، کیونکہ یہ ڈائیگرام ایک ایسی عمارت کی ہے کہ جس کی پہلی منزل پر کوئی دیواریں نہیں ہیں، صرف ستون ہیں چار، دوسری منزل پر دیواریں ہیں، ستون نظر نہیں آتے. لیکن یہ نوٹ کر لیں کہ جیسا کہ ہر شخص کو معلوم ہے جو بلڈنگ کنسٹرکشن جو ہے اس کے الف بیتے سے بھی واقف ہے، کہ اب یہ دوسری منزل میں دیواریں تو ہوں گی لیکن دوسری چھت کا لوڈ دیواروں کے ذریعے سے نیچے نہیں جاتا، انہی ستونوں پر جائے گا. تو یہ در حقیقت یہ نماز بھی عام نماز کفایت نہیں کرے گی یہاں پہنچنے کے لیے، نماز میں بھی وہ گہرا رنگ ہوگا. جیسے جیسے یہ ایمان کا رنگ بڑھتا چلا جائے گا نیچے کی طرف، اب ایک نماز جو ہے اس کے اندر بھی وہ کیفیت پیدا ہونی شروع ہوگی جو ہم پڑھ چکے ہیں نشأۃ ثانیہ میں کہ قرۃ عینی فی الصلاۃ اور الصلاۃ معراج المومنین. یہ رنگ اس کے خاکے کے اندر گہرے سے گہرا ہونا شروع ہو جائے گا. تو یہ ستون تو جائیں گے اوپر تک لیکن نظر نہیں آئیں گے. دوسرا لیول ہے یہ. اس کے لیے چار اصطلاحات: تبلیغ، دعوت، امر بالمعروف، نہی عن المنکر، شہادت علی الناس. ویسے یہ کہ اور بہت ہے، انذار، خبردار کرنا، قم فانذر، تبشیر، بشارت دینا، وبشر المؤمنین، تذکیر، فذکر بالقرآن من یخاف وعید، یاد دہانی کرانا، وعظ، وہو یعظہ، واذ قال لقمان لابنہ وہو یعظہ، نصیحت، یہ بھی قرآن مجید کے اندر موجود ہے، انا انصح لکم ولکن لا تحبون الناصحین، میں تو تمہارے ساتھ خیر خواہی کر رہا ہوں، نصیحت کر رہا ہوں لیکن تمہیں اپنے خیر خواہ پسند نہیں ہے، تم تو ان لوگوں کے پھر چل رہے ہو جو تمہیں آگ کے گڑھے میں گرانے والے ہیں. وصیت، یہ اوصا یوسی کے باب افعال کے وزن پر بھی آتا ہے، وصا یوسی کے بھی آتا ہے، ووصا بہا ابراہیم و بنیہ و یعقوب. اب یہ تمام الفاظ ہیں لیکن چار بڑی اہم اصطلاحات ہیں: تبلیغ، دعوت، امر بالمعروف، نہی عن المنکر، شہادت علی الناس. ان میں بھی جو ربط و تعلق ہے، تبلیغ، تبلیغ ہے پہنچانا، اس کے لیے یو ول ہیو ٹو ریچ آؤٹ ٹو اے پرسن. ایک ہے تدریس، تعلیم، وہ تو گھر میں بیٹھے آپ کر رہے ہیں، وہ تبلیغ نہیں ہے، وہ تو جو طالب بن کر آ گیا اسے آپ پڑھا رہے ہیں. تبلیغ ہے پہنچانا، اور دعوت اسی کا دوسرا اسپیکٹ ہے، اس کو کھینچ کر لے آنا. آپ کسی بھی فرد تک اپروچ کیجئے، اسے پیغام پہنچائیے، اس کے افہام و تفہیم کیجئے، پھر اسے کھینچ کر لے آئیے اللہ کے راستے پر. دعوت، امر بالمعروف نہی عن المنکر، یہ ایک اصطلاح ہے، دو نہیں ہے. نیکی کا حکم، بدی سے روکنا. اور اس میں جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس میں کسی درجے میں تحکم اور طاقت اور قوت اور اقتدار، اس کا ایلیمنٹ آ جائے گا. اگرچہ نہی عن المنکر جب آتا ہے باللسان، وہ تو ظاہر بات ہے ہر لیول پر ہو سکتا ہے. اسی طرح امر کے معنی بھی عربی زبان میں مشورے کے بھی ہیں. فماذا تامرون، یہ جب کہا تھا فرعون نے اپنے درباریوں سے، تو ظاہر بات ہے کہ اس کے معنی یہ نہیں تھے کہ کیا حکم دیتے ہیں آپ، وہ تو فرعون بادشاہ تھا، وہ تو درباری تھے. فماذا تامرون، تو اب آپ کا مشورہ کیا ہے. تو امر مشورے کے لیے بھی آتا ہے لیکن غالب استعمال اس کا ہے حکم کے لیے. امر بالمعروف نہی عن المنکر، معروف کا حکم دینا، بدی سے روکنا. اور اس سب کی جامع ترین اصطلاح شہادت علی الناس، لوگوں پر حجت قائم کر دینا تاکہ وہ یہ کہہ نہ سکیں اللہ کے ہاں کہ اے رب ہمیں تو یہ بات پہنچائی نہیں گئی، ہمیں تو تیرا حکم ہم تک پہنچائی نہیں، تیرا یہ فرمان یا پیغام ہم تک تو آیا ہی نہیں. اس اصطلاح کو بدقسمتی ہے ہماری کہ بہت کم سمجھا گیا ہے، اور یہ بحثیت مجموعی ہمارے علماء بھی اور بہت سے مفسرین بھی اس میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں. یہ اصل میں یوں سمجھیے اس بات کو، یہ جو لیول ہے ہمارے فرائض کا، اس کے بھی دو لیول ہیں. ایک لیول ہے جو کہ ایک منطقی نتیجہ ہے نیچے سے اوپر جو بھی آ رہا ہے،
تو لازماً اسے یہ کام کرنا ہے اپنی انفرادی حیثیت میں. مثلاً جس کو میں نے دو تین دفعہ بیان کیا ہے دو تین حوالوں سے اصطلاحات کے حوالے سے کہ اگر کہیں بھٹی ہے تو بھٹی میں سے حرارت پہنچے گی. یہ ایک گویا کہ طبی اصول ہے, فزیکل لا ہے. آگ کی بھٹی کے سامنے بیٹھیں گے اس سے حرارت آپ تک آئے گی. اگر کہیں خود دین ہے, ایمان ہے, عمل ہے, اطاعت ہے, اس سے وہ اطاعت, یہ ایمان, یہ دین متعدی ہوگا معاشرے میں لا محالہ. اگر نہیں ہو رہا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ سراب ہے. یہی دھوکے کی شے ہے اصل میں. یہ نظر آتی ہے آگ, آگ نہیں ہے. یہ نظر آتی ہے برف کی سل, حقیقت میں کانچ کا ٹکڑا ہے. نمبر ایک. نمبر دو یہ کہ انفرادی حیثیت سے انسان کی شرافت کا تقاضا ہے کہ وہ یہ کام کرے, اخلاقی تقاضا ہے, جس کو حضور نے یوں بیان کیا کہ لا یومن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کر رہا ہے. یہ بہت اہم حدیث ہے. کوئی شخص خود آ گیا ہے کسی ترنگ میں, کسی دینی جماعت کے اندر لپیٹ میں آ گیا ہے, لیکن وہ اپنے بھائیوں کو, عزیزوں کو, دوستوں کو ادھر لانے کی کوشش نہیں کر رہا ہے, تو در حقیقت یہ کنٹراڈکشن ہے. اگر اس نے واقعتاً اس کو خیر سمجھا ہوتا, بھلائی سمجھا ہوتا, نیکی سمجھا ہوتا, قیمتی شے سمجھا ہوتا, تو کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنے بھائی کے لیے اس کو پسند نہ کرتا. تیسری چیز ہے غیرت. غیرت ہے عجب چیز, جہانے تگ و دو میں پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا. جب آپ نے ایک نظریہ, ایک قبول کیا ہے, ایک شے کو حق سمجھا ہے, تو اب اس کی غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اس کا بول بالا کریں, اسے پھیلائیں, اسے عام کریں, اسے نشر کریں. تو ایک طرف شرافت, ایک طرف غیرت, اور ایک طرف طبعی عمل. تینوں کا نتیجہ یہ ہے کہ اس کے بعد یہ منزل آوے ہی آوے. اگر نہیں آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے یہی سب فراڈ ہے. یہ ظاہر ہے, یہ سراب ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ ہے ایک پہلو اس کا. دوسرا پہلو در حقیقت یہ ہے کہ یہ کار رسالت کا تسلسل ہے. یہ کام ہر وہ شخص جو میں نے ابھی بیان کیا ہے, وہ نبی ہو یا نہ ہو, یہ کام تو ہوگا نا, لا محالہ. لقمان نبی نہیں تھے لیکن وصیت تو کر رہے ہیں نا اپنے بیٹے کو. وہ یعظہ, کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں کہ جو اپنے لیے پسند کیا, جسے خود اپنے لیے صحیح سمجھا, وہی بیٹے کو منتقل کریں گے. تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ یہ ولایت کا بھی تقاضا ہے, اللہ کے ساتھ دوستی کا بھی تقاضا ہے. لازمی نہیں کہ کوئی نبی ہو تبھی یہ کام کرے. سمجھ میں آگے؟ لیکن نبی تو مامور ہوتا ہے اس پر. یہ ہے فرق. کا تو کام ہی یہ ہے, مامور من اللہ ہے. اور یہ بھی یاد ہوگا کہ میں نے اس کو واضح کیا ہے اس سے کہ امن و امان ہر شہری کی بھی ذمہ داری ہے کہ معاشرے میں امن قائم رکھے. یہ تو فرائض شہریت میں سے ہے, لیکن ایک محکمہ ہے جو اس کے لیے بنایا گیا ہے, وہ اسی کی تنخواہ پاتا ہے. عام شہری کا بھی فرض ہے امن و امان قائم رکھنا, برقرار رکھنا, لیکن ایک محکمہ ہے کہ جس کو تنخواہ ہی اس کی ملتی ہے, اسے تو ہر قیمت پر, ہر آن, ہر لحظہ اسی کام میں لگے رہنا. اسی طرح ہر شہری, باشعور شہری کا فرض ہے حفظان صحت کے اصولوں کی پابندی کرے, گندگی باہر نہ پھینکے جس سے کہ وبائی امراض پھیلے. لیکن ایک محکمہ ہی ہے جو اس کام کے لیے ہے, انہیں تنخواہ ملتی ہے صفائی کی, حفظان صحت کے لیے انہیں تو دن رات وہ کام کرنا ہے. تو اسی طریقے سے یہ سارے کام ہر مسلمان کے کرنے کے ہیں, ہر نیک شخص کے کرنے کے ہیں, ہر اللہ کے دوست کے کرنے کے ہیں, لیکن نبی اور رسول مامور ہو جاتے ہیں اس کام کے کرنے پر. اور ان کی معموریت کے لیے اصطلاح یہ ہے تاکہ حجت قائم کر دیں, لِاللہ یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل, تاکہ رسولوں کے بعد لوگوں کے حق میں, لوگوں کے پاس کوئی عذر, کوئی حجت باقی نہ رہے اللہ کے ہاں پیش کرنے کے لیے کہ اللہ ہم سے مواخذہ کس بات کا
ہمیں تو نے یہ تو پیغام بھیجا ہی نہیں تھا کہ یہ 6 حرام ہے، ہمیں تو علم ہی نہیں تھا کہ یہ حرام ہے. تو جن لوگوں کی ذمہ داری تھی پہنچانے کی وہ نہیں پہنچائیں گے تو لوگوں کی گمراہی کا وبال ان کی گردن پر آ جائے. یہ ہے گویا کہ اور نازک ہو گئی ذمہ داری. ایک اعتبار سے یہ عبدیت کا تقاضا ہے، ایک اعتبار سے یہ رسالت کا فریضہ ہے. وہ جس کے لیے رسول آتے رہے اور جس کو اب کلیکٹیولی امت مسلمہ کے حوالے کر دیا گیا ہے. اب رسول کوئی نہیں آئے گا، کتاب تمہارے پاس ہے پہنچاؤ اور تبلیغ کی ذمہ داری ادا کرو. یہ ہے مفہوم جس میں یہ دو مرتبہ مضمون آیا، سورہ حج میں بھی آیا، لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. رسول مصطفیٰ ہے، اے امت تم مجتبا ہو، وَاجْتَبَاكُمْ، اس نے تمہیں چن لیا. کس لیے چن لیا؟ رسولوں کو کس لیے چنا؟ تمہیں کیوں چنا؟ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ رسول حجت قائم کر دیں تم پر اور تم حجت قائم کرو پوری نوع انسانی. تو ایک ہے عام، ایک شخص کی انفرادی حیثیت میں ذمہ داری، ایک ہے امتی رسول ہونے کی حیثیت سے ذمہ داری، جو آپ نے آخری خطبے میں منتقل کی ہے باقاعدہ، فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، اب پہنچائے وہ جو یہاں ہیں ان کو جو یہاں نہیں ہیں. جو یہاں نہیں ہیں میں وہ بھی لوگ آگئے جو اس وقت دنیا میں موجود تھے، اور وہ بھی آگئے جو دنیا میں آئیں گے تا قیام قیامت. ان تک یہ حجت قائم کرنے کی ذمہ داری ادا کرنی ہے امت محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات اگر سمجھ میں آ گئی تو اب اس لیول پر ایک بات سمجھنی ہے. اس میدان میں ظاہر بات ہے کہ جو میں نے یہاں گنوایا ہے معاملہ، علماء اور صوفیاء، علماء حق صوفیاء حق، وہ بھی کسی نہ کسی درجے میں، چاہے انسٹیٹیوشنز کے درجے میں نہیں، یہ کام کر رہے ہیں. دعوت، تبلیغ، نصیحت، وعظ، خطبہ، یہ کام کسی درجے میں ہو رہا ہے، لیکن یہ کوئی منظم شکل، منظم ادارے کی صورت نہیں. یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ادارے ہیں کہ ان سے وہی قال اللہ و قال رسول منتقل ہوتا چلا آ رہا ہے. چلیے، یہ بھی ایک طرح کی تبلیغ کا عمل ہے جو ہو رہا ہے. پھر اس کے اندر ظاہر بات ہے کہ چاہے وہ اب سیاسی جماعت بن چکی ہے، لیکن یہ کہ جماعت اسلامی یا فار دیٹ میٹر اخوان یا کوئی اور دوسرے ممالک میں، وہ بھی یہ کام کر رہے ہیں، تبلیغ، دعوت، کچھ نہ کچھ تو کر رہے ہیں. لیکن اس جگہ پر ایک بہت بڑی تحریک اس دور میں تبلیغی جماعت کی تحریک ہے، کیونکہ وہ اس کا نام ہی پڑ گیا تبلیغی جماعت. اب انہوں نے اس کو کچھ تسلیم بھی کر لیا ہے، خود بھی قبول کر لیا، ورنہ بہت عرصے تک وہ اس کی نفی کرتے رہے. کہتے ہیں ہم تبلیغ کے لیے نہیں جاتے، ہم تو اب اصلاح کے لیے نکلتے ہیں، یہ ہمارے اوپر خام خواہ لوگ نے لیب چسپاں کیا. یہ ان کا ایک بات رہی ہے، اس کو ذہن میں رکھیے کہ ہم تبلیغ کے لیے نہیں جاتے، ہم تو اپنی اصلاح کے لیے نکلتے ہیں. اس میں یہ کہ کسی کو فائدہ پہنچ جائے، کسی بھائی کو، تو وہ نکلتے ہیں. وہ چلا ہے، صوفیہ کا چلا جگہ بیٹھ کر ہے، ان کا چلا جو ہے وہ ایک حرکت اندر ہے، باقی وہ جو کچھ وہاں ہوتا ہے وہ ان کے ہاں بھی ہوتا. نماز باجماعت ہوگی، کچھ نہ کچھ ذکر، کچھ رات کو جاگنے کا خود بخود ہی ایک معمول ہو جائے گا. مسجد میں سو رہے ہیں، افراد کی جماعت ہے 10 جاگ رہے ہیں تو 11واں خود ہی خود جائے گا. پھر رات کو جلدی سونا ہے تو صبح اٹھنا بھی آسان ہے، رات کو پچھلے پہر. تو یہ ایک ماحول کریٹ کر کے وہ اپنی اصلاح کا معاملہ. لیکن بہرحال اب انہوں نے تبلیغی کا لفظ خود اپنے لیے بھی استعمال کرنا شروع کیا ہے، اور بہرحال دنیا میں وہ ایک بہت بڑی تحریک ہے اس تبلیغ کے لیول پر، اور اتنی بڑی تحریک ہے کہ صوفیہ کی چونکہ اس طریقے سے اتنے بڑے بڑے اجتماعات تو نہیں ہوتے تھے، اس لیے نہیں کہہ سکتا میں کہ کسی زمانے میں جبکہ یہ جو صوفیہ کا نظام ہے یہ بہت بیدار تھا اور چاق و چوبند تھا اور ایکٹیو تھا، تو ہو سکتا ہے کہ اسی پیمانے کا مسئلہ ہو، ورنہ یہ ہے کہ تاریخ میں نظر نہیں آتی بڑی حرکت جتنی بڑی حرکت کے اس وقت تبلیغی جماعت کے عنوان سے ہو رہی ہے. 25-25 لاکھ افراد جمع ہو جاتے انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، یہ اتنی تعداد میں بھی لوگ آ جاتے. ایک مرتبہ بھوپال میں اجتماع ہوا، بی بی سی نے اسے اناؤنس کیا کہ 25 لاکھ وہاں پہ لوگوں کی شمولیت تھی، لیکن یہ کہ ان کے چیلنج نہیں، یہ غلط ہے، ہمارے 10 لاکھ آدمی تھے، 25 نہیں تھے.
تو اس طریقے سے دیکھیے کہ بنگلہ دیش میں میں نے سنا ہے کہ واقعتاً 25 تک کی بھی بات پہنچتی ہے. اب اس سے ہمیں اچھی طرح سمجھنا ہے کہ پھر ہمارا اختلاف کیا ہے. پہلی بات اس لفظ کے حوالے سے نوٹ کیجئے، ہمیں نزدیک تبلیغ کا اصل موضوع ہے قرآن، انہوں نے تو اس کا مرد محور نہیں بنایا، یہ طریق نبوت سے ہٹا ہوا معاملہ ہے. تبلیغ کا لفظ جہاں بھی آیا ہے قرآن کے حوالے سے آیا ہے، خود قرآن میں آیا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، پہنچا دیے جو کچھ کے نازل کیا گیا ہے آپ پر آپ کے رب کی طرف سے، اس سے مراد تو قرآن ہے، تبلیغ قرآن. نمبر دو، بلغو عنی ولو آیتن، حدیث ہے، پہنچاؤ میری جانب سے خواہ ایک ہی آیت. اور اس تبلیغ کے لیے جو میں نے باقی الفاظ استعمال کیے، انذار، انذر بہی، اس قرآن کے ذریعے انذار کرو، قرآن مجید میں حکم دیا گیا. لتبشر بہ المتقین، اس قرآن کے ذریعے سے بشارت دو تقوی والوں کو، یہ تبشیر آ گئی. فذکر بالقرآن من یخاف وعید، تذکیر کرو قرآن کے ذریعے سے، یہ تذکیر آ گئی. واس یا ایھا الناس قد جاتکم موعظۃ من ربکم، واس تو یہ ہے قرآن ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اس پورے عمل کا مرکز و محور قرآن کو ہونا چاہیے، جو کہ ہاں نہیں ہے. فضائل کی ترغیب ہے یا بہرحال وہ چھ باتوں کے حوالے سے واضح ہے، بزرگوں سے سنی ہوئی باتیں ہیں، کچھ واقعات ہیں، قصص ہیں، کچھ اسی طرح کی جیسے صوفیہ کے بارے میں کہانیاں مشہور ہیں غیر مستند، یا وہ ضعیف روایات، وہ جو اقبال نے مرثیہ کہا تھا کہ با ضعیف و کارو شاذ ارسل کارے او، کہ وائز کا کام رہ گیا ہے ضعیف روایات اور شاذ اور مرسل جو احادیث ہیں ان کے حوالے سے واس کہنا، حالانکہ سب سے بڑا واس قرآن ہے. تو پہلا اختلاف تو یہاں ہوا ہمارا. دوسرا اختلاف دعوت، اس دعوت کو یوں سمجھیے کہ دعوت کے میں نے جو آیت پڑھی تھی یہ تین لیول ہیں دعوت کے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ، سوسائٹی کے اس طبقے کو بھی تو دعوت دینی ہے جس کو ہم نے نشأۃ ثانیہ میں پڑھا ہے، جو اپنی ذہنی ساخت کی بنا پر مجبور ہے کہ پہلے اس کی عقل کی گتھیاں حل کی جائیں. اینڈ بائی دیئر ویری نیچر دے آر موسٹ انفلوئنشل ان دی سوسائٹی، سوسائٹی پیروی انہی کی کرتی ہے، ذوی العقول کی کرتی ہے. تو پہلے تو یہ ہے کہ اس کو، اس کا ان کے ہاں کوئی اہتمام نہیں، کوئی توجہ نہیں، ضرورت کا بھی احساس نہیں. وہ شاید حکمت سمجھتے ہیں، حکمت عملی، حکمت عملی کے لیے بھی لفظ حکمت ہے، یعنی یہ بھی ہے کہ اگرچہ وہ عملاً اس کا بھی التزام نہیں کرتے، ایک آدمی کو زبردستی گھسیٹ رہے ہیں، راہ چلتے کو روک لیا ہے، اب وہ سخت ریزنٹ کر رہا ہے، دروازے پر دستک دے دیا ہے، وہ اپنی کسی بہت ہی یعنی ضروری کام میں ہے لیکن اسے اب گھیرے کھڑے ہوئے ہیں. تو حکمت عملی بھی اس کو جس طریقے سے ملوز رکھی چاہیے وہ نہیں کرتے، لیکن یہاں میری مراد وہ حکمت عملی نہیں، بالحکمہ، وسٹم، وہ حکمت جسے کہا گیا ہے کہ وَمَن يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جسے حکمت عطا کر دی گئی اسے تو خیر کثیر عطا کر دیا. وہ حکمت جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ الحکمت ضالۃ المؤمن هو حق بها حيث وجدها، حکمت تو مومن کی گمشدہ متاع کے مانند ہے، وہ اس کا زیادہ حقدار ہے جہاں بھی اسے پائے. ایک ہے والموعظۃ الحسنہ، یہ وہ کر رہے ہیں، اس لیول پر ان کی جو بھی دعوت ہے، ان کے خطبات ہیں، ان کی تقاریر ہیں، ان کے مواعظ ہیں، وہ صحیح. تیسری چیز جسے ہم بھی نہیں کر رہے ہیں اور وہ بڑی اسپیشلائز جاب ہے در حقیقت، وہ ہے جدال بالحسنہ. یہ جو مناظرے اور مجادلے ہوتے ہیں اور اسی میں مباہلہ ہوتا ہے آخری چوٹی کی شے،
مباہلہ جو ہے ثم نبتہل، یہ قرآن مجید میں بھی سورہ آل عمران میں موجود ہے. یہ ہے اسپیشلائز جاب کہ کسی خاص گمراہی کے جو بھی مبلغین ہیں، پرچارک ہیں، ان کو ترکی بترکی جواب دیا جائے، ٹو میٹ دیم ان دیئر اون ایلیمنٹس، تاکہ ان کے جو غلط اثرات پھیل سکتے ہیں عوام میں اس کا سدے باب ہو. عیسائی مبلغین یا مبشرین یا مناظرین، آریہ سماجی جب ابھرے تھے، یا اسی طریقے سے اب قادیانی ہیں، شیعہ ہیں، ان میں جو لوگ بڑے تربیت یافتہ ہوتے ہیں، بڑے ایکسپرٹ ہوتے ہیں، ان سے عام آدمی بات نہیں کر سکتا، اس کے لیے اسپیشل ٹریننگ کی ضرورت ہے، جیسے اب احمد دیداد صاحب عیسائیوں کے ساتھ کر رہے ہیں. بہرحال ہم نے اس کے ساتھ موعظہ حسنہ بھی ہمارے نزدیک قرآن مجید کے حوالے سے ہونا چاہیے، نمبر ایک. نمبر دو یہ کہ حکمت، حکمت قرآنی، اس کو اس لیول پر پیش کرنے کے لیے کہ وہ اس وقت کا آپ کا جو ٹاپ انٹیلیجنسیا ہے اس کے لیے بھی کچھ مواد ہو اور اس کو بھی کیٹر کر سکیں. اس کے لیے جو ہم لارا یہ سارا انجمن اور حکمت قرآن اور یہ قرآن کالج اور یہ قرآن اکیڈمی وغیرہ، یہ سارا نظام ان کے ہاں یہ بھی سرے سے نہیں. ویسے تو یہ کہ ہم بھی کوئی ابھی شے ایسی پروڈیوس نہیں کر سکے ہیں، لیکن یہ کہ اس کے لیے کوشش، یہ دو جہود، اس کی اہمیت کا احساس، اس کے لیے پنیری، قرآن کالج کی پنیری لگا رہے ہیں، دیکھیے اللہ کرے. لیکن ان سے ہمارا اختلاف یہ ہے کہ وہ اس کو بالکل. تیسری چیز اس میں سے نہیں، انل منکر کا فقدان. صرف فضائل کی تعلیم اور تبلیغ، اور اب تو باقاعدہ فلسفہ پیش کر رہے ہیں یہ حضرات کہ جی اسی سے ہو جاتا ہے بس سب، نہیں انل منکر کی ضرورت نہیں ہے، یہ خود بخود اس کا نتیجہ ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ یہ بہت بڑی جسارت ہے جو شخص بھی یہ بات کہتا ہے. اس کا مطلب ہے قرآن نے صرف شاعری کے لیے صرف لفظ ایڈ کیا ہے، حالانکہ 9-10 مقامات قرآن مجید کے جہاں یہ ایک وحدت کی شکل میں آتی ہے چیز. حضور کی شان آئی ہے سورہ اعراف میں، تو وہاں بھی دونوں لفظ، وَيَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنكَرِ. امت کے لیے دو دفعہ سورہ آل عمران میں آیا، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. پھر اگر حضرت لقمان نے کہا ہے تو وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ. پھر سورہ توبہ میں آیا ہے منافقین کے بارے میں کہ یہ نیکی سے روکتے ہیں اور بدی کا حکم دیتے ہیں، اور اہل ایمان کے بارے میں فرمایا گیا کہ یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. پھر اس سے آگے چل کر آیت نمبر 111-112 میں وہ جو 6 صفات آئی ہیں، 9 صفات، التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ. یہ ساری چیزیں کہاں لے جائیں گے؟ بلکہ ایسی متعدد روایات، میں نے پچھلے جمعے میں بیان کی روایات نہیں، احادیث، ان قرآن کی آیات جن میں کہ نہیں عن المنکر پر زور زیادہ ہے. لولا ینہاہم الاحبار والرہبان، والرہبان یا ربانیون، والربانیون عن قولہم الاسما واکلہم السحت. تو یہ تو وہاں ہے، قالوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ فانجین الذین ینہون عن السوء، ہم نے بچایا ان کو جو کہ روکتے تھے بدی سے. تو یہ ہے در حقیقت تیسرا پوائنٹ. اور چوتھا پوائنٹ اسی کا منطقی نتیجہ ہے کہ وہ اگلی بحث جو ہے وہ ان کے ذہن میں ہی نہیں سرے سے. اب یہ البتہ تازہ خبریں جو ہیں ان کے تحت سننے میں آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں، اور اللہ کرے یہ بات آگے بڑھے، کہ ہماری بھی منزل وہی ہے. یہ ایک بہت اچھی بات ہے اگر وہ کہہ رہے ہیں واقعتاً، اگرچہ میں اب ان کی کوئی بڑے اجتماعات میں تو شرکت نہیں کر پا رہا، لیکن کچھ روایات اور کچھ اس طرح کی خبریں پہنچ رہی ہیں. بہرحال یہ ہے ہمارے اس فرائض دینی میں، جس کو میں پہلے سیکنڈ لیول کہتا تھا، اب تھرڈ کہہ رہا ہوں. یہ لیکن پہلا تو یہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ. دوسرا، ادخلوا فی السلم کافہ، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون.
عبادت اعبد اللہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، بلغ ما انزل الیک من ربک، ادع الى سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ، ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا، ولتکن منکم امۃ یدعون الى الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر وکذلک جعلناکم امۃ وسطا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا. تیسری منزل وہ ہے کہ جو بالکل ذہنوں سے نکل گئی تھی، اور یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، تھوڑا عرصہ نہیں ہے، دو چار برس کی بات نہیں، نصف صدی کا بھی نہیں، یہ تو لگ بھگ یوں سمجھیے کہ 10-12 صدیوں کا مسئلہ ہے بلکہ زائد. خلافت راشدہ کے اختتام کے فوراً بعد 2-3 اٹمپٹس ہوئی ہیں، ان میں ناکامی ہو گئی، اس کے بعد سے وہ کھاتا ہی بند ہے. اس کو ہم نے پڑھ لیا ہے کہ اس کے اسباب کیا کیا رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ کام نہیں ہوا. لہذا آنکھ اوجل پہاڑ اوجل، جو چیز ذہن سے اوجل ہو جائے پھر اس کے مقتضیات، اس کے تقاضے، وہ سب اوجل، آنکھ اوجل پہاڑ اوجل. یہ تصور جو ہے در حقیقت، یہ اب ہمیں ماننا پڑتا ہے کہ اس کو زندہ کیا ہے وہ احیائی تحریکیں جنہیں ہم کہتے ہیں، انہوں نے مخزومی سے لے کر اخوان تک. لیکن اس بر عظیم پاک و ہند میں اس کے داعی اول مولانا ابو الکلام آزاد، اور داعی دوم مولانا مودودی اور ان کی جماعت اسلامی، مولانا ابو الکلام آزاد اور ان کی حزب اللہ، جو ہمارے خیال میں خیر وہ تو ڈنکے کی چوٹ ہی چھوڑ گئے تھے، اگرچہ ان کے معتقدین یہ کہتے ہیں اب بھی کہ نہیں وہ اسی کام میں لگے رہے، لیکن مولانا ابو الکلام آزاد نے پھر کبھی یہ نہیں کہا. وہ تو 1920 کے بعد پھر انہوں نے نہ حزب اللہ کا نام لیا نہ اس طرح کی باتیں کی. مولانا مودودی نے پیترا بدلا، لائن بدلی، لیکن یہ کہ یہ تسلیم نہیں کیا کہ ہم نے کوئی جو ہے کوئی چھوڑ دیا ہے اس راستے کو. اور در حقیقت یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے، یہ میں بعد میں عرض کروں گا، لیکن یہ ہے کہ بہرحال اب چونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس کام کو چھوڑ گئے ہیں، تو اس جگہ پر اس خلا کو پر کرنے کی کوشش ہم کر رہے ہیں. اس کی اصطلاحات تکبیر رب، ربک فکبر، ان اقیم الدین لیظہرہ علی الدین کلہ، لیقوم الناس بالقسط، وانزلنا الحدید لیکون، اعلی کلمت اللہ، یہ حدیث کی اصطلاح ہے، لیکون کلمت اللہ ہی العلیا، اللہ کا کلمہ ہی سب سے اونچا ہو جائے، لیکون الدین کلہ للہ، دین پورا کا پورا اللہ ہی کے تابع ہو جائے، اللہ ہی کے حکم کے نیچے ہو جائے، اللہ ہی کے لیے ہو جائے. اور مزید اصطلاحات حکومت الہیہ کا قیام، نظام اسلامی کا قیام، یا وہ جو ہمارے ہاں کچھ عرصے پہلے 12 برس پہلے نعرہ لگا تھا، نفاذ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے در حقیقت یہ 4th level جسے اب میں کہہ رہا ہوں، چوٹی ضرورت السلام ہے اس کی. اب میں سوچ رہا ہوں کہ آگے ہم کیا ترتیب اختیار کریں. ایک تو میرا خیال تھا کہ اسی سیشن میں، وہ اب وقفے کی بات کر لیں گے، میں نے ایک کام کیا تھا کہ جو سب نے ہی مانا تھا کہ واقعتاً یہ کہ اس کی شاید کوئی نظیر دنیا میں موجود نہ ہو، اور وہ کام یہ تھا کہ یہ تصور فرائض دینی میں نے 6-7 صفحے اس پر اپنے ذہن کو کرتاس پر منتقل کیا، 6-7 صفحوں میں، اور اس ملک کے چوٹی کے علماء کو دعوت دی کہ آپ آئیے اور اس پر تنقید کیجئے یا اس کی تصویب کیجئے، جو بھی آپ کہیں. اور اس وقت تک جتنی بھیڑیں میرے پاس جمع ہوئی تھیں میں نے وہ ان کے سامنے لا کر بٹھا دی تھی. سالانہ اجتماع تھا ہمارا تب تنظیم کا کہ یہ حاضر ہیں، اب آپ ان سے کہیے. اور 6 دن ہمارے یہ محاضرات چلے، اور میں صرف سامے کی حیثیت سے رہا، کسی سے کوئی سوال نہیں، کسی سے کوئی گفتگو نہیں، کوئی بحث نہیں، کوئی نزاع نہیں. صرف ایک صاحب سے ایک سوال کیا تھا میں نے، وہ بھی اجازت لے کر، باقی نہیں. وہ بھی سوال تھا صرف، انہوں نے ایک لفظ میں جواب دیا اور میں خاموش ہو گیا.
یہ نہیں کہ کوئی بحث ہو. تو یہ سب نے مانا تھا اس وقت کہ واقعتاً یہ کام آج تک نہیں ہوا. لوگ تو چاہتے ہیں کہ ذہن جو ہے وہ کشادہ نہ ہو، بند رہیں، ہماری ہی ہماری بات، ایک ہی کنویں کا میڈک بن کر آدمی رہے، ہم ہی ہم ہیں، انا ولا غیری، ہم ہی ہم ہیں اور کوئی ہے ہی نہیں. اس سے وہ جذبہ پروان چڑھتا ہے، آدمی کام کرتا ہے، محنت کرتا ہے، یوفوریا ہوتا ہے اس کے اندر، اندر ہی اندر اپنے بارے میں ایک احساس کہ ہم وہ کام کر رہے ہیں جو کسی کے کیے ہوا ہی نہیں. تو لہذا اگر اس میں ذرا سا بھی ادھر ادھر دائیں بائیں، ہاں یہ بھی ہیں وہ بھی ہیں، سنتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی امیر بھی تھا، ایسی باتیں اگر ہو جائیں تو پھر وہ خاص احساس جو ہوتا ہے اپنا، اپنی ذات کا، اپنے طرفوں کا، اپنا یوفوریا، وہ ختم ہو جاتا ہے. تصور یہی ہو کہ یہ تو آسمان سے ہم پر ہی ٹپکی ہے، براہ راست ہمیں الہام ہوا ہے، اور تو کسی کے پاس یہ بات آئی نہیں تھی. اور وہی اپنے حلقے کے اندر جو ہے انہیں مصروف رکھو کہ کسی اور کی نہ بات سنیں نہ کسی کی کتاب پڑھیں، اس کے برعکس یہ معاملہ ہے. میں نے قرآن کانفرنس سے شروع کی تو تمام مکاتب فکر کے علماء کو بلایا. تو یہ وقت کی چونکہ ہمیں بہت تو اب کمی پڑتی نظر آ رہی ہے، تو میں آپ حضرات کو وہ خط جو میں نے علماء کو بھیجا تھا اپنے اس تصور کے ساتھ، وہ میں آپ کو پڑھ کے اس وقت سنا دیتا ہوں وقفے سے قبل. میں آج پڑھ رہا تھا اس کو صبح، افسوس ہے کہ یہ پرچہ ہمارے پاس نہیں نکلا. بہرحال یہ مارچ سن 85 کا پرچہ ہے میثاق، اور ہمارا جو سالانہ اجتماع ہوا تھا 23 تا 28 مارچ، یہ 6 دن کا تھا اجتماع ہمارا. صبح ہمارے تنظیمی اجتماعات ہوتے تھے اور شام کو پھر یہ محاضرات قرآنی کا عنوان ہم نے یہی بنایا تھا، قرآن کا تصور فرائض دینی. وہ میں نے لکھ کر جو ہے وہ خط کورنگ لیٹر کے ساتھ یہ وہ بھیج دیا تھا مسودہ، اس مسودے کو تو پھر پڑھیں گے. میں نے خود چونکہ آج پڑھا ہے اور مجھے محسوس ہوا کہ یہ ہماری بہت ہی جامع ایک ڈاکومنٹ کی حیثیت رکھنے والی تحریر ہے، اسے ہمیں اب ایک چھوٹے سے 8 صفحے کے یا 8 ورقے کے جو بھی ہو، جتنا بھی ہو، اس کو بنا کر اور زیادہ تعداد میں چھاپنا چاہیے، تاکہ ہمارا ہر ساتھی جو ہے اس کے حوالے سے خود اپنے ذہن کو بھی بار بار جو ہے وہ اس کے جائزہ لیتا رہے. لیکن اس وقت صرف خط سن لیجئے. محترم و مکرم جناب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مزاج گرامی، جناب کے علم میں ہے کہ راقم الحروف اللہ کی کتاب حکیم کا ایک ادنا طالب علم اور اس کے دین متین کا ایک حقیر خادم ہے. اس نے ایک انجمن، مرکزی انجمن خدام القرآن لاہور کے نام سے 1972 میں قائم کی تھی، جس کا وہ تاحیات صدر ہے، کسی چیز کو چھپایا نہیں میں نے. اور ایک دینی جماعت تنظیم اسلامی کے نام سے 1975 میں قائم کی تھی، جس کا وہ امیر ہے. انجمن کے جملہ وابستگان اور تنظیم کے تمام شرکا ظاہر ہے کہ راقم ہی کے دروس قرآن اور تحریروں اور تقریروں سے متاثر ہو کر راقم کے معاون و مددگار بنے ہیں. لیکن الحمدللہ کہ راقم کا مزاج ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ اپنے رفقاء و معاونین کو صرف اپنے ہی فہم و فکر کے حصار میں محصور نہ رکھوں، بلکہ وسیع تر حلقے سے ذہنی و فکری استفادے کی تلقین بھی کروں اور اس کے مواقع بھی پیدا کروں. چنانچہ انجمن کے زیر اہتمام جو سالانہ قرآن کانفرنسوں اور محاضرات قرآنی کے انعقاد کا سلسلہ جاری رہا ہے، اور ان میں جملہ مکاتب فکر کے علماء کرام اور اصحاب علم و فضل حصہ لیتے رہے ہیں، تو اس سے دوسرے مقاصد کے ساتھ ساتھ یہ مقصد بھی پیش نظر رہا ہے کہ وابستگان انجمن اور رفقائے تنظیم کا ذہنی افق وسیع ہو اور وہ جس راہ پر چلیں علی وجہ البصیرت چلیں. آئندہ ماہ 23 تا 28 مارچ 1985 ایسا ہی موقع آ رہا ہے. چنانچہ ان ایام میں انشاءاللہ العزیز قرآن اکیڈمی 36 کے ماڈل ٹاؤن لاہور میں صبح کے اوقات میں تنظیم اسلامی پاکستان کے رفقا کے خصوصی اجتماعات ہوں گے، اور روزانہ بعد نماز مغرب انجمن کے زیر اہتمام محاضرات قرآنی کے عنوان سے عمومی اجلاس ہوں گے. اس موقع پر محاضرات قرآنی کے ضمن میں راقم نے طے کیا ہے کہ اصحاب علم و فضل کو اپنے دینی فکر، بالخصوص تصور فرائض دینی پر تنقید کی دعوت دے، تاکہ اگر انہیں اس میں کوئی غلطی نظر آئے تو اس کی نشاندہی فرمائیں، بصورت دیگر تائید و تصویب سے نوازیں. اس مقصد کے لیے راقم نے اپنی دینی سوچ، خصوصاً اپنے تصور فرائض دینی کا ایک خلاصہ مرتب کیا ہے، جو جناب کی خدمت میں اس عریضے کے ساتھ ارسال ہے. جناب سے درخواست ہے کہ اس کا بغور مطالعہ فرما کر جناب پسند فرمائیں تو اس پر بحثیت مجموعی خطاب فرمائیں، اور مناسب خیال فرمائیں تو اس کے کسی ایک جز کو اپنے خطاب کے لیے منتخب فرما لیں.
مزید گزارش ہے کہ اگر جناب اپنے خیالات کا تحریراً پیش کر سکیں تو راقم اور اس کے رفقاء کے مستقل استفادے کی صورت بن جائے گی، اور تقریر کی صورت میں بھی اگر اس کا خلاصہ جناب خود مرتب فرما دیں گے تب بھی افادیت زیادہ ہوگی، تاہم آپ کی شمولیت ہمارے لیے ہر حال میں مفید ہوگی۔ جیسے کہ جناب منسلکہ اور آپ میں ملاحظہ فرما لیں گے، راقم کا تصور فرائض دینی 6 عنوانات کے ذیل میں درج ہے، 3 اساسی فرائض اور 3 ان کے لوازم۔ ادھر محاضرات بھی انشاءاللہ 6 یوم جاری رہیں گے، بنا بری مناسب تقسیم یہ رہے گی کہ روزانہ ایک عنوان زیر بحث آئے، چنانچہ اگر جناب ان میں سے کسی ایک عنوان پر اظہار خیال فرمانا چاہے تو اگر دنوں کی ترتیب کے لحاظ سے پروگرام بنا لیں تو انسب ہوگا، اگر بحثیت مجموعی پورے تصور فرائض پر گفتگو کرنی مقصود ہو تو وہ کسی بھی دن کی جا سکے گی۔ بہرحال اس ضمن میں کوئی چیز بھی شرط کے درجے میں نہیں ہے۔ اس طرح انشاءاللہ العزیز سوائے ایک وقت کی پابندی کے اور کوئی پابندی کسی مقرر پر نہیں ہوگی، اور آزادانہ اظہار خیال کا پورا موقع ہوگا۔ اور یہاں ہوا ہے، لوگوں نے مذاق بھی اڑایا ہے میرا، استہزاء بھی کیا ہے، فقرے بھی چست کیے ہیں میرے اپنے تنظیم کے لوگوں کے سامنے، اور ہم نے سنا ہے، خندہ پیشانی سے برداشت کیا۔ اس زمن میں اس کی وضاحت بھی مناسب ہے کہ ان اجتماعات میں راقم خود بھی سراپا گوش رہے گا اور امکانی حد تک استفادے کی کوشش کرے گا، اور صورت ہرگز کسی بحث مباحثے کی نہیں بنے گی۔ یہ ہم نے پہلے سے ضمانت دے دی تھی کہ یہ نہیں کہ اب وہ کوئی بات کہیں اور ہم پھر اس کا توڑ شروع کر دیں، تو وہ تو ایک علیحدہ بات ہے، ہم تو چاہتے ہیں ان کی بات سامنے آ جائے اور رفقا کے سامنے آ جائے۔ آخر میں جناب سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اپنی گوناگو مصروفیات اور تمام تر مشاغل کے باوجود اس کام کے لیے ضرور وقت نکالیں، اس لیے کہ کسی دینی خدمت و تحریک کی بروقت رہنمائی، خصوصاً جبکہ اس کا محرک و داعی خود اس کے لیے مستدعی ہو، ایک اہم دینی فریضہ ہے۔ بصورت دیگر میں اپنے آپ کو یہ کہنے میں حق بجانب سمجھتا ہوں کہ میری جانب سے اللہ تعالیٰ کے حضور میں آپ پر ایک حجت قائم ہو جائے گی کہ میں نے تو رہنمائی چاہی تھی، جناب ہی نے توجہ نہ فرمائی، فقط والسلام مع الاکرام۔ یہ خط تھا جو میں نے بھیجا تھا، اور ذرا جلدی جلدی سن لے کن کن حضرات کو۔ مولانا سید حامد میاں صاحب لاہور، مولانا عبید اللہ انور صاحب لاہور، مولانا محمد مالک کاندھلوی صاحب لاہور، اب یہ تینوں حضرات جو ہیں یہ فوت ہو چکے ہیں۔ حافظ عبد القادر صاحب روپڑی لاہور، مفتی محمد حسین نعیمی صاحب لاہور، مولانا محمد حنیف ندوی صاحب وہ بھی فوت ہو چکے، مولانا عطاء اللہ حنیف بھوجیانی صاحب ان کا بھی انتقال ہو چکا، مولانا محمد متین ہاشمی صاحب لاہور، مولانا سعید الرحمان علوی صاحب، علامہ احسان الہی ظہیر صاحب، مفتی غلام سرور صاحب، علامہ محمود احمد رضوی صاحب، جناب نعیم صدیقی صاحب، علامہ طاہر القادری صاحب، مولانا اسد گیلانی صاحب، پروفیسر حافظ احمد یار صاحب، جسٹس بلے غلام علی صاحب، حافظ عبد الرحمان صاحب مدنی، مولانا جسٹس محمد تقی عثمانی کراچی، جسٹس ڈاکٹر تنزیل الرحمان صاحب کراچی، مولانا محمد یوسف لدھیانوی، مولانا محمد اسحاق صاحب روپڑی، مولانا محمد اسحاق صاحب سندیلوی کراچی، مولانا محمد تحسین صاحب کراچی، مولانا عبد الوکیل صاحب خطیب، ڈاکٹر غلام محمد صاحب کراچی، مولانا منتخب الحق قادری صاحب کراچی، مولانا مفتی رشید احمد صاحب لدھیانوی کراچی، مولانا مفتی ولی حسن صاحب کراچی، مولانا سلیم اللہ خان صاحب کراچی، مولانا وسیم اظہر ندوی صاحب حیدرآباد، شاہ بدیع الدین پیر آف جھنڈا سندھ، مولانا احمد سعید کاظمی صاحب ملتان، مولانا محمد اظہر صاحب ملتان، مفتی زین العابدین صاحب فیصل آباد، حکیم عبدالرحیم اشرف صاحب فیصل آباد، مفتی سیاح الدین کاکا خیل صاحب فیصل آباد، مولانا عبدالغفار حسن صاحب فیصل آباد، جناب عنایت اللہ شاہ صاحب بخاری گجرات، مولانا محمد طاہر صاحب پنج پیر، مولانا محی الدین لکھوی صاحب اوکاڑہ، مولانا گوہر الرحمان صاحب مردان، مولانا خان محمد صاحب میاں والی، جسٹس پیر کرم شاہ صاحب سرگودھا، مولانا سمیع الحق صاحب اکوڑا خٹک، مولانا محمد عبداللہ صاحب اسلام آباد، مولانا عبدالقیوم حقانی صاحب اکوڑا خٹک، مولانا الطاف الرحمان بنوی صاحب ضلع بنو، مولانا ابو الحسن علی ندوی صاحب لکھنؤ، مولانا محمد منظور نعمانی صاحب لکھنؤ، مولانا تقی امینی صاحب علی گڑھ، مولانا سعید احمد صاحب اکبر آبادی، مولانا اخلاق حسین صاحب قاسمی دہلی، مولانا وحید الدین خان صاحب دہلی، مولانا عبدالکریم پاریک صاحب ناگپور، قاری قطب الدین صاحب حیدرآباد، جناب شمس پیرزادہ صاحب بمبئی، قاری عبدالحریم صاحب حیدرآباد، مولانا اللہ بخش ایاز ملکانوی صاحب ملتان، قاری تقی الدین صاحب حیدرآباد۔ ان حضرات کو یہ بھیجا گیا تھا، وہ جو ہے انشاءاللہ اب لفظ بلفظ ہم پڑھیں گے اس وقفے کے بعد، وہ جو میرا جو تحریر جو میری ہے جو میں نے اس خط کے ساتھ بھیجی تھی۔ یہ تو اب اس کی روداد دیکھ کر میں
اندازہ جی بھائی امیر صاحب نے توجہ دلائی ہے کہ یہ خط بھی اور اس پر پھر جو رد عمل ہوا جو حضرات بھی آئے اور پھر انہوں نے کیا کیا کہا اس کی پوری روداد وہ جماعت شیخ الہند اور تنظیم اسلامی نامی کتاب میں شامل ہے اور اس کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے کہ اس پورے کو ایک پمفلیٹ کی شکل میں شائع کر دیا جائے یہ ان کی تجویز ہے سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب